क्या आपने अपने इर्द गिर्द मौजूद किसी चीज को देखकर ये सोचा है कि ये वजूद में कैसे आई? जोग्राफिया, जमीन और इसमें मौजूद मखलूक का मुताला है हमें बहुत कुछ बता सकता है। पिरामिड्स हों या आतिशफिशां या दुनिया का आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा मुल्क कौन सा है, इन सब सुलगते सवालात के जवाबात आपको मिलेंगे क्यों, क्या, कहां, यानी वाई, व्हाट, वेयर में। पिरामिड्स क्या हैं? माजी के कई राज अपने अंदर लिए हजारों सालों से ये मिस्र की तपती धूप में खड़ी हैं, जहां के बादशाह फिरौन कहलाते थे और इनकी मम्मीज को महफूज रखने के लिए ये घर बनाए गए थे। जब मुर्दे को तेल में लिपटी पट्टियों में रखकर महफूज किया जाता था तो ये कहलाती थी मम्मीज। ज्यादातर पिरामिड्स दरियाए नील के करीब बनाई गईं, जिसका मकसद बड़े बड़े ब्लॉक्स को कश्तियों की मदद से यहां लाने में आसानी पैदा करना था। इलाका खुश्क और बंजर है। क्या आपने अबू अल-हूल के बारे में सुना है? ये गजा में अहराम के सामने खड़ा शेर के जिस्म और फिरौन के सर वाला मुजस्समा है। कदीम मिस्री मकबरों की दीवारों पर मरने वाले शख्स की जिंदगी के मनाजिर कुंदा करते। इन दरो दीवार और इन पर नक्शकारी को देखने और कदीम मिस्रियों की जिंदगी को बेहतर तौर पर जानने की कोशिश में पूरी दुनिया से सियाह यहां आते हैं। ये एक मशहूर टूरिस्ट स्पॉट है। मिस्र 10 सहराओं पर मुश्तमिल है। दुनिया का गर्म तरीन सबसे कम बारिश वाला रीजन है, जहां 2 लिबनानी और अरबी सहरा हैं। मिस्र दुनिया में किस जगह वाक़े है? मिस्र अफ्रीका के शुमाल मशरकी कोने में है। ताजमहल क्या है? काफी अरसा पहले सन 1631 में शाहजहां नामी मुगलिया बादशाह ने अपनी बीवी मुमताज की याद में ये ताजमहल तामीर करवाया था। संगे मरमर से बनी ये सफेद गुंबद नुमा इमारत भारत के शहर आगरा में है। इस इमारत की तामीर में 22,000 मेमारों को 22 साल का अरसा लगा। दुनिया का 7वां अजूबा ताजमहल की खूबसूरत इमारत को देखने तमाम दुनिया से सियाह करीब 20 से 40 लाख की तादाद में हर साल आगरा आते हैं। स्टोनहेंज किसने और क्यों बनाया? क्या आपने बर्तानिया विल्सशायर के सैलिसबरी मैदान में रखे बड़े बड़े कदीम पत्थर, जिन्हें स्टोनहेंज कहते हैं, के बारे में सुना है? इसके बनाए जाने का मकसद वाज़ेह नहीं। कुछ इसे कदीम लोगों की मुकद्दस जगह और कुछ सितारों की स्टडी की जगह मानते हैं। ये माना जाता है कि इस स्टेज को 2800 बीसी से 1800 बीसी के अरसा के दौरान तामीर किया गया। ये जगह सितारों की स्टडी और ग्रहण देखने के लिए बहुत मौजू है। एक ख्याल ये भी है कि इन्हें यूनानियों या ड्रूइड्स ने तामीर किया, लेकिन कुछ तो इनकी तामीर को आफाकी मानते हैं। लेकिन सोचने की बात यह है कि इतने भारी पत्थर इंसान के लिए लाद कर यहां तरतीब में रखना बड़ा मुश्किल है। उस वक्त तो ट्रक्स और क्रेन्स वगैरह भी
मौजूद नहीं थी। आज स्टोनहिंज बर्तानिया की सबसे मशहूर सहरंगेज मॉन्यूमेंट है। क्या आपको मालूम है कि ताज महल की तरह स्टोनहिंज भी 7 अजूबों में से एक है। दुनिया का सर्द तरीन मकाम कौन सा है? ये एक ऐसी जगह हो सकती है जो मुकम्मल तौर पर बर्फ से ढकी हो। जी हाँ, अंटार्कटिका दुनिया की सर्द तरीन जगह है। खुश्क भी है, नम भी, और हवाएं भी पुरजोर चलती हैं। लेकिन ये कैसे मुमकिन है कि ये इलाका एक सहरा की मानिंद है? बस रेत की जगह बर्फ है। यहाँ 2 इंच सालाना से कम बारिश होती है। ये रीजन खुश्क वादी कहलाता है। यहाँ 20 लाख सालों से बारिश नहीं हुई। सर्द टेम्परेचर, पानी की कमी, बहुत कम नबातात और हैवानात। अंटार्कटिक का माहौल सैयारा मरीख जैसा दिखाई देता है। दुनिया के 7 बर्रे आज़मों में अंटार्कटिक 5वां बड़ा बर्रे आज़म है। यहाँ दर्जा हरारत -89 डिग्री तक गिरता है। तो यहाँ लोग कैसे जिंदा रह सकते हैं? यहाँ पेड़ पौधे नहीं उगते, सिर्फ मॉस और एल्गे जिंदा रह पाते हैं। यहाँ के जानवर समुद्रों में मौजूद शिकार पर इन्हिसार करते हैं और ज्यादातर मौसम सरमा के आने से पहले ही हिजरत कर लेते हैं। यहाँ के सबसे मशहूर ना उड़ सकने वाले परिंदे पेंगुइन्स कहलाते हैं, लेकिन ये तैराक बहुत अच्छे होते हैं। ये समुंदर के आसपास फैली बर्फ पर जिंदा रहते हैं और साहिलों के करीब अपनी नस्ल बढ़ाते हैं। दुनिया के 7 बर्रे आज़म कौन कौन से हैं? यूरोप, जनूबी अमेरिका, शुमाली अमेरिका, एशिया, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया, अंटार्कटिका। ज़लज़ले क्यों आते हैं? फर्ज कीजिए आप एक कमरे में खड़े हैं और आपके पांव के नीचे फर्श झूलना शुरू कर दे, तो ऐसी ही सूरत हाल ज़लज़ले में पेश आती है। ज़लज़ले जमीन की बैरूनी परत में फॉल्ट लाइन के साथ साथ आते हैं। इनका दौरानिया अमूमन 1 मिनट या इससे कम होता है और मुतासिरा रकबा काफी बड़ा होता है। लेकिन ज़लज़ले आने की वजह क्या है? सतह जमीन के नीचे 20 मुख्तलिफ प्लेट्स आहिस्ता आहिस्ता मुसलसल हरकत में रहती हैं। जब ये सिकुड़ती या फैलती हैं तो इनके किनारों की रगड़ से ये पैदा होते हैं। इसको एक और मिसाल से समझा जा सकता है। एक स्केल या पैमाने के दोनों किनारों को अपने हाथों से दबाया जाए तो ये टेढ़ा होना शुरू हो जाएगा। बिल्कुल इसी तरह जमीन की बैरूनी सतह के साथ होता है। आप ज़लज़ले की पेशेनगोई नहीं कर सकते,
لیکن سائنسدان اس پر کام کر رہے ہیں۔ زلزلہ آتے ہی آس پاس کی چیزوں کے ہلکے ہلکے سرکنے سے اسے محسوس کیا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ رمبلنگ نوائز سے بھی زلزلے کا پتہ چل جاتا ہے۔ زلزلے کی شدت ریکٹر سکیل سے ماپی جاتی ہے۔ 4 سے نیچے تک زلزلہ نقصان دہ نہیں۔ 2 سے نیچے تک زلزلہ محسوس نہیں کیا جا سکتا، لیکن ریکٹر سکیل پر 5 یا اس سے اوپر کا درجہ خطرناک صورتحال پیدا کر سکتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک سال میں پوری دنیا میں 10 لاکھ سے زائد زلزلے آتے ہیں؟ ہیروں کی کان کیا ہے؟ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ کان کے اندر جانا کیسا ہوگا؟ شاید آپ نے کان کو باہر سے تو دیکھا ہوگا۔ کان کنی دراصل زمین میں سے ایک سرنگ کر کے اندر سے معدنیات کو باہر نکالنے کا عمل ہے۔ معدنیات میں مختلف دھاتیں مثلاً کاپر، ٹن، نکل، آئرن اور، سونا، چاندی، کوئلہ اور ہیرے وغیرہ شامل ہیں۔ ہیرے قوس قزح کے تمام رنگوں میں، خصوصاً سفید، براؤن اور زرد رنگوں میں عام پائے جاتے ہیں۔ ہیرے مخصوص ارضیاتی کنڈیشن میں بنتے ہیں۔ دنیا میں سب سے زیادہ ہیرے جنوبی افریقہ سے نکالے جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ کینیڈا، آسٹریلیا، چین اور جنوبی امریکہ میں بھی ہیرے نکالنے کا کام کیا جاتا ہے۔ ہیرے کم از کم 990 ملین سال پہلے تشکیل پائے اور کچھ تو 4.25 بلین سال پہلے۔ ہیروں کی کان کنی کے 2 طریقے، ایک اوپن پٹ مائننگ جہاں ہیرے سطح زمین میں کھود کر تلاشے جاتے ہیں، اور دوسرا انڈر گراؤنڈ یا زیر زمین کان کنی۔ ہیروں کو ریت، بجری اور چکنی مٹی سے الگ کیا جا سکتا ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ہیرے آتش فشاں کے پھٹنے سے سطح زمین پر آئے؟ لینڈ سلائیڈ کیا ہوتا ہے؟ جب مٹی، کنکر، پتھر وغیرہ ڈھلان سے نیچے سرکتے ہیں تو کہلاتی ہے لینڈ سلائیڈنگ۔ بعض اوقات یہ چھوٹے پیمانے پر وقوع پذیر ہوتے ہیں اور بیشتر یہ بہت خطرناک صورتحال اختیار کر لیتے ہیں، جیسا کہ جاپان میں ہوا۔ اس کی مختلف وجوہات ہوتی ہیں۔ تند و تیز بارش جو ڈھلان پر موجود مٹی کا وزن بڑھا کر اس کو سرکنے پر مجبور کر دیتی ہے۔ صحرا کہاں پائے جاتے ہیں اور کیا لوگ وہاں رہ سکتے ہیں؟ ریگستان کا نام سنتے ہی آپ کا دماغ اس کی تصویر کشی دھول اڑتی ریت کی صورت کرتا ہوگا۔ ریگستان شمالی افریقہ، مغربی شمالی امریکہ، مغربی ایشیا، آسٹریلیا کے وسط، جنوبی امریکہ کے مغربی کنارے پر پائے جاتے ہیں۔ ان صحراؤں میں رہنے والوں کو پدو کہتے ہیں۔
یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ ہجرت کرتے رہتے ہیں۔ صحرا میں مختلف جانور پائے جاتے ہیں، کچھ گھوڑوں کے جیسے بڑے ہوتے ہیں۔ اونٹ کو صحرائی جہاز اس کی ریت پر رفتار اور کچھ کھائے پیے بغیر طویل سفر طے کرنے کی صلاحیت کی وجہ سے کہتے ہیں۔ صحرا دن کے وقت شدید گرم ہوتے ہیں۔ بارش 2 سینٹی میٹر سالانہ سے بھی کم ہوتی ہے۔ کچھ صحراؤں میں درجہ حرارت 0 سے بھی کم ہوتا ہے، جیسے انٹارکٹک۔ آگے دیکھیے دنیا کا گنجان آباد ملک اور زمین پر بلند ترین پہاڑی چوٹی۔ دنیا کا سب سے زیادہ آبادی والا ملک کون سا ہے؟ رقبے کے لحاظ سے روس اور کینیڈا کے بعد تیسرا بڑا ملک چین آبادی کے لحاظ سے پہلے نمبر پر ہے۔ دنیا کی کل آبادی کا 5واں حصہ اس ملک میں آباد ہے۔ اس کا دارالحکومت بیجنگ ہے۔ چین مشرقی ایشیا میں واقع ہے۔ تیس ملین سیاح سالانہ یہاں کے خوبصورت مناظر اور عجوبوں کو دیکھنے آتے ہیں۔ بڑھتی آبادی کے سبب چینی حکومت نے آبادی پر کنٹرول کے لیے سن 1989 سے قانون وضع کیے ہیں کہ ایک خاندان ایک سے زیادہ بچہ پیدا نہیں کر سکتا۔ انڈیا، جہاں تاج محل واقع ہے، سن 2040 میں دنیا کا گنجان آباد ملک بن جائے گا۔ چین میں مشہور طویل دیوار کیا کہلاتی ہے؟ The Great China Wall۔ دنیا کا طویل ترین دریا کون سا ہے؟ دریائے نیل، جو 4135 میل لمبا افریقہ میں بہتا ہے۔ افریقہ میں 10 طویل ترین دریاؤں میں سے 8ویں نمبر پر دریائے کانگو ہے، جس کی لمبائی 2914 میل ہے۔ دوسرا لمبا ترین دریا کون سا ہے؟ ایمیزون۔ نیل مصر سے گزر کر یہاں کی سرزمین کو سیراب کرتا ہے۔ دریاؤں کی لمبائی جغرافیہ دان ان کے آغاز اور اینڈ پوائنٹ کے درمیان فاصلہ کی پیمائش کر کے کرتے ہیں۔ قدیم مصری دریائے نیل کے کنارے رہتے تھے اور اپنے لیے کھیتی باڑی کر کے اناج حاصل کرتے۔ دریائے نیل کے بغیر ان کی بقا ناممکن تھی۔ دریائے نیل کے کنارے اگتی یہ ریڈز پیپرس کہلاتی ہیں۔ مصری ان سے کشتیاں اور کاغذ بناتے ہیں۔ 1960 کی دہائی میں آسوان نامی ڈیم دریائے نیل میں آئی طغیانی سے بچاؤ کے لیے بنایا گیا۔ دریائے نیل پہلے نمبر پر اور ایمیزون ریور
دنیا کا دوسرا بڑا 4000 میل لمبا دریا ہے۔ اس دریا میں انتہائی خطرناک مخلوق جیسے مچھلی فرانہز اور دنیا کا سب سے بڑا سانپ ایناکونڈا پائے جاتے ہیں۔ یہ سب کچھ جانتے ہوئے بھی مارٹن سٹریل تیراکی کر رہے ہیں۔ وہ اور ان کی ٹیم جان ہتھیلی پر رکھ کر یہ انوکھا کام کر رہے ہیں۔ ایک دفعہ تو مارٹن بھنور میں بھی پھنس گئے۔ یہ تمام کوشش عالمی ریکارڈ توڑنے کے لیے کی جا رہی ہے۔ اس پانی میں تیرنے سے مختلف بیماریاں جیسے ملیریا اور یرکان وغیرہ ہو سکتا ہے۔ دنیا کی بلند ترین پہاڑی کون سی ہے؟ ماؤنٹ ایورسٹ۔ یہ نام اس کو سر کرنے والے برطانوی جنرل سر جارج ایورسٹ کے نام پر دیا گیا۔ ماؤنٹ ایورسٹ ہمالیہ کے پہاڑی سلسلے کا حصہ ہے جو ایشیا میں موجود نیپال اور بھوٹان کے درمیان واقع ہے۔ اس پہاڑی کو دوسرے لوگوں نے بھی سر کیا۔ سن 1953 میں ایڈمنڈ ہلے اور تینزنگ نارگے نے اسے سر کیا۔ اس کے بعد 400 مختلف لوگوں نے چوٹی سر کرنے کا آغاز سی لیول سے شمار کیا جاتا ہے۔ کوپیما آہستہ آہستہ پہاڑی پر چڑھتے ہیں کیونکہ یہ کام بڑا خطرناک ہے۔ اس میں عمدہ مہارت، ٹیم ورک اور موزوں موسم درکار ہوتا ہے۔ ماؤنٹ ایورسٹ کی چوٹی پر درجہ حرارت -97 ڈگری ہوتا ہے، جس کے لیے کوپیما خاص طرح کا سوٹ پہنتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ ماؤنٹ ایورسٹ دنیا کے 7 عجوبوں میں سے ایک ہے؟ اپنے ماحول اور زمین کے بارے میں جہاں ہم رہتے ہیں، جغرافیہ ہمیں بہت کچھ بتاتا ہے۔ اس کے علاوہ مختلف ثقافتوں، لینڈسکیپ، ماحول اور اس کے آپسی تعلق کے بارے میں بھی ہمیں آگاہی ملتی ہے۔